أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته سامعين كرام لرن اسلام ٹوڈے وظائف چینل جو ہے آج آپ کے لیے حاجات کے پورا ہونے کے لیے اور مقاصد میں کامیابی کے لیے آیت کریمہ کا انتہائی مفید اور مجرب عمل لے کر آیا ہے. اس عمل کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ یہ انتہائی تیز اثر اور پاورفل یہ وظیفہ ہے. دوسرا یہ کہ اس وظیفے کو آپ نے صرف 3 روز کرنا ہے. تیسری خصوصیت اس وظیفہ کی یہ ہے کہ اس وظیفہ کی اجازت عام ہے, ہر خاص و عام جو ہے اس وظیفہ کو کر سکتا ہے. ہر طرح کی جائز حاجات اور جائز مقاصد کے لیے اس کی اجازت عام ہے. یہ وظیفہ انتہائی مختصر مگر انتہائی پاورفل ہے. لرن اسلام ٹوڈے وظائف چینل کی ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ آپ کو انتہائی مستند روحانی وظائف بتائے جائیں جو انتہائی مفید اور مجرب بھی ہوں. تو یہ جو وظیفہ ہے اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. تو یہ وظیفہ انتہائی پاورفل ہے اور ہزاروں لوگ اس وظیفے کو کر چکے ہیں اور اس سے فوائد جو ہیں حاصل کر چکے ہیں. تو میں نے سوچا کہ آپ کو بھی یہ وظیفہ بتایا جائے. یہ وظیفہ 2 آیت کریمہ ہیں, ان کا ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. تو یہ دونوں آیت کریمہ جو ہیں انتہائی مشہور آیت کریمہ ہیں. اکثر خواتین اور حضرات کو یہ زبانیں یاد بھی ہوں گی, اور اس کے علاوہ یہ آپ کو سکرین پر لکھی ہوئی بھی نظر آ رہی ہوں گی. آپ یہاں سے دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں, زبانیں یاد بھی کر سکتے ہیں. صحیح تلفظ کے ساتھ آپ نے اس کو پڑھنا ہے. اور انتہائی مشہور آیات ہیں. اکثر مشائخ اور بزرگان دین جو ہیں ان 2 آیات کی جو ہیں وضاحت بتاتے ہیں. آپ جو ہیں بہت سارے لوگوں سے ملے ہوئے ہوں گے جنہوں نے اس کے وظیفے کیے ہوں گے. آیت کریمہ جو ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اور حسبنا اللہ ونعم الوکیل, بڑی سی بڑی حاجت, بڑی سی بڑی مشکل اور پریشانی, دکھ درد غم مصیبت کو دور کرنے کے لیے انتہائی لاجواب وظائف ہیں, انتہائی باکمال وظائف ہیں ان دونوں آیت مبارکہ کے. تو یہ جو وظیفہ ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, کہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل کہ اللہ تعالی ہی ہمارے لیے کافی ہے اور وہی کار ساز ہے, کہ اللہ تعالی پر بھروسہ رکھتے ہوئے اس آیت کریمہ کو آپ پڑھیں کہ اللہ تعالی جو ہے وہ خالق ہے, وہ مالک ہے, وہ رازق ہے. ایک ایک ذرہ جو ہے کائنات کا اس کے قبضہ قدرت میں ہے. وہ جیسا چاہتا ہے ویسے ہی ہوتا ہے. جب اس کی رضا مندی ہوتی ہے تو ہر مسئلہ حل ہو جاتا ہے. تو یہ اللہ تعالی کا قرب حاصل کرنے کا انتہائی جو ہے اللہ تعالی کا قرب حاصل کرنے کا یہ ذکر ہے حسبنا اللہ ونعم الوکیل. تو اللہ تعالی پر کامل یقین رکھتے ہوئے, بھروسہ رکھتے ہوئے آپ نے اس آیت کریمہ کو پڑھنا ہے, کیونکہ ہر بگڑے ہوئے کام کو وہی سنوارتا ہے, وہی سلجھاتا ہے. بگڑے ہوئے حالات کو بھی وہی درست فرماتا ہے. اللہ تعالی جو ہے وہی ہر چیز پر قادر ہے. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یہ آیت کریمہ جو ہے حضرت یونس علیہ السلام کی دعا مبارکہ ہے. تو ان دونوں آیات کا جو ہے یہ وظیفہ ہے آپ نے کس طرح کرنا ہے یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. تو سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ان 2 آیات مبارک کے جو وظائف ہیں وہ آپ کس لیے کر سکتے ہیں. نمبر 1 آپ روزگار حاصل کرنے کے لیے کر سکتے ہیں. نمبر 2 اچھی جگہ رشتہ طے پانے کے لیے کر سکتے ہیں. نمبر 3 اپنے دشمنوں سے محفوظ رہنے کے لیے کر سکتے ہیں. نمبر 4
بڑی سی بڑی مشکل اور پریشانی کو دور کرنے کے لیے کر سکتے ہیں. نمبر پانچ، ہر طرح کی جائز حاجات اور جائز مقاصد کے لیے کر سکتے ہیں. نمبر چھ، دکھ درد غم تکلیف کو دور کرنے کے لیے کر سکتے ہیں. نمبر پانچ، بیماریوں سے شفا پانے کے لیے کر سکتے ہیں. تو اس کے علاوہ بے انتہا موقعوں پر جو ہے اس آیت کریمہ کے جو ہے وظائف آپ کر سکتے ہیں. تو بہت سارے لوگوں نے جو ہے وظائف کیے، اسے فوائد اٹھائیں. میں کئی ایسے لوگوں سے ملا ہوں جنہوں نے، جو بیچارے ناحق مقدمات میں پھنسے ہوئے تھے یا دشمنوں سے تنگ تھے، تو انہوں نے اس کا وظیفہ کیا. اللہ تعالی نے ان کو نجات عطا فرمائی اور ان کے مسائل کو حل فرما دیا. بے روزگاروں نے پڑھا تو اللہ تعالی نے اچھی جگہ ان کے روزگار کا انتظام فرما دیا. بے اولادوں نے پڑھا تو اللہ تعالی نے اپنے فضل اور کرم کے ساتھ ان کی جو ہیں گودیں ہری کر دیں، ان کو اولادیں عطا فرما دیں. تو یہ آپ کے اپنے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کتنے کامل یقین کے ساتھ آپ پڑھتے ہیں. ان دونوں آیت مبارکہ کے اندر عافیتوں کے خزانے ہیں، خیر و برکتوں کے خزانے ہیں، رزق کے خزانے چھپے ہوئے ہیں، حفاظتوں کے خزانے چھپے ہوئے ہیں، حاجتوں کے پورا ہونے کی یہ کنجیاں ہیں یہ دونوں آیت مبارکہ. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ بعد نماز عشاء اول آخر 13 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. جو ان سا بھی درود پاک آپ پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں. 450 مرتبہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل پڑھنا ہے، اور 360 یعنی کہ 360 ٹائمز جو ہے آپ نے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھنا ہے. تو حسبنا اللہ ونعم الوکیل 450 مرتبہ، اور لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 360 مرتبہ پڑھنا ہے. اور اس کے بعد اللہ تعالی کے حضور دعا کرنی ہے اپنی حاجت کے پورا ہونے کے لیے. اور جب یہ آیت مبارکہ کا آپ نے ذکر کرنا ہے، ورد کرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے، اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہو جائے، گناہوں کی معافی مل جائے، جو مشکلات پریشانی ہیں وہ دور ہو جائیں، اور جو بھی جائز حاجت ہے اللہ تعالیٰ اپنے فضل اور کرم کے ساتھ جو ہے آپ کو عطا فرما دے، آپ کی حاجتیں پوری فرما دے. تو یہ آج کا وظیفہ تھا لرن اسلام ٹوڈے وظائف چینل کی طرف سے. کوئی اور وظیفہ بھی آپ کو چاہیے ہو تو کمنٹس کیجئے، ہمیں ای میل کیجئے learnislamtodaychannel@gmail.com پر، ہینگ آؤٹ پر ہم سے رابطہ کیجئے. انشاءاللہ آپ کا جو مطلوبہ وظیفہ ہوگا وہ جلد از جلد اپلوڈ کر دیا جائے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ کا نگہبان ہو. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.